الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد امام بخاری کہتے ہیں ہمیں بیان کیا حمیدی نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا سفیان نے عمر سے، وہ عطا سے، وہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، وہ کہتے ہیں الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی نعمت کو کفر میں بدل دیا. قال ہم واللہ کفار قریش، وہ اللہ کی قسم قریش کے کافر ہیں. قال عمر، عمر کہتے ہیں ہم قریش، وہ قریش ہیں. و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعمت اللہ و احل قومہم دار البوار. قال النار یوم بدر، بدر کے دن کی آگ. ابن عباس رضی اللہ عنہما مفسر قرآن اس آیت مبارکہ کی تفسیر کرتے ہیں الذین بدلوا نعمت اللہ، جنہوں نے اللہ کی نعمت کو تبدیل کر دیا. اللہ کی نعمت سے مراد کیا ہے؟ اللہ کی نعمت سے مراد ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پر اترنے والی وحی، یہ اللہ کی نعمت ہے. انہوں نے تبدیل کر دیا. تبدیل کرنے کا مطلب ہے کہ اس کو ماننے سے انکار کر دیا. یعنی اس آیت کا مطلب ابن عباس اور صحابہ کرام کے نزدیک یہ ہے کہ جو بندہ نبی علیہ السلام کی اطاعت سے انکار کرے، قرآن پر عمل کرنے سے انکار کرے، اس نے قرآن کی اللہ کی دی ہوئی نعمت کو بدل دیا. ہم تو نعمت اسے ہی سمجھتے ہیں نا کہ دنیا کا روپیہ، پیسہ، مال، دولت، لیکن احادیث کے اندر یا صحابہ کے نزدیک نعمت جو ہے وہ اللہ کا دیا ہوا دین ہے. اس لیے اگر آپ غریب ہیں، فقیر ہیں، آپ کے پاس کچھ نہیں لیکن آپ کے پاس دین ہے تو اللہ کی بہت بڑی نعمت آپ کے اوپر. لیکن اگر آپ کے پاس سب کچھ ہے دنیا کا اور آپ نماز نہیں پڑھتے، آپ کو توفیق نہیں ہے دین پر عمل کرنے کی، دنیا اور دنیا دار آپ کی نظر میں بڑے ہیں، حتیٰ کہ اللہ اور اس کے رسول کی کسی بات کو ماننے کے لیے جو مجبوریاں ہیں وہ دنیا دار ہیں. فلاں بندہ کیا کہے گا، بیوی کیا کہے گی، بچے کیا کہیں گے، اپنا نفس، یہ سب چیزیں اگر رکاوٹ ہیں تو اس کا مطلب واضح ہے کہ آپ کے پاس اللہ کی نعمت نہیں ہے. تو مکے والوں پر اللہ کی نعمت یہ تھی کہ ان کے پاس ہر قسم کا پھل وافر آتا، ان کے پاس ہر قسم کی سہولت میسر تھی، ان کو عزت ملی ہوئی تھی. پورے عرب کے اندر عربوں کا طریقہ یہ تھا کہ جس کے پاس طاقت ہوتی وہ دوسرے پہ حملہ کر دیتا، اور جب حملہ کرتا تو اس کی عزتوں کو پامال کر کے رکھ دیتا، اس کے مال کو لوٹ کے لے جاتا. لیکن وہ مکے والوں کا احترام اس لیے کرتے تھے، ان کو وہ کہتے تھے یہ مکے کے خادم ہیں، یہ بیت اللہ کی خدمت کرتے ہیں، انہیں کچھ نہ کہو. ان کو یہ بھی عزت ملی ہوئی تھی. پوری دنیا کے لوگ اپنا کھانے پینے کا سامان لینے کے لیے مختلف جگہوں پر جاتے، لیکن قریش صرف دو تجارتیں کرتے تھے، اور وہ بھی اپنے سامان کو بیچنے کے لیے جب اپنا بیچنے جاتے تو متبادل لے آتے. رحلت الشتاء والصیف، سال کے اندر ایک گرمیوں کا چکر جو ان کا ہوتا تھا شام کے علاقے میں جو ٹھنڈا تھا، اور ایک ان کا سردیوں میں چکر لگتا جو یمن کے علاقے میں ہوتا جو گرم تھا. اس کے سوا پورے سال کا غلہ، راشن، تجارت ان کو مکے میں بیٹھے ہوئے ملتی. وہ کیسے؟ لوگ حج کرنے کے لیے آتے، اپنے علاقوں سے سامان لے کر آتے کہ ہم بیچ کر اپنے حج کے اخراجات بھی پورے کر لیں گے. پہلے حاجی ایسے ہی کیا کرتے تھے، حج کے لیے جاتے، اپنے علاقے کی سوغات لے جاتے، وہاں پر جا کر بیچتے، منافع بھی ہوتا، حج بھی کر لیتے. لوگ اپنے اپنے علاقوں سے اناج یا جو قسم کی چیز ہوتی یہ وہاں پر لے جاتے. پھر وہاں پر بڑی منڈیاں لگا کرتی تھیں، اکاز اور مجنہ، دھو المجاز اور اس نام سے بڑی بڑی منڈیاں تھیں، عالمی منڈیاں جن کو کہا جاتا تھا. اس میں ہر علاقے کی جو مصنوعات ہوتی تھی وہ وہاں پر لائی جاتی تھی، اور یہ آرام سے گھروں سے نکلتے وہاں سے جا کے چیزیں خرید کے اپنے گھر لے آتے اور پورا سال گزارے کرتے. یعنی اللہ کی نعمت تھی ان کے اوپر ہر اعتبار سے، تحفظ ان کو حاصل تھا، جبکہ باقی پورے عرب میں کہیں امن نہیں تھا. سہولت ہر قسم کی چیز ان کو شہر سے بڑھ کر وہاں پر ملتی، حالانکہ پوری دنیا کے لوگوں کو چھوٹی سے چھوٹی چیز لینے کے لیے خود تجارت سفر کرنا پڑتا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے عزت ان کو دی ہوئی تھی. ان کے قافلے جب جاتے لوگ ان کو اس لیے کچھ نہ کہتے کہ یہ مکے کے رکھوالی ہیں، بیت اللہ کے پاس بانا، چھوڑ دو ان کو، جبکہ باقی لوگوں کے قافلوں کو لوٹ لیا جاتا. باقی لوگ 4 مہینوں میں سفر کرتے جو حرمت والے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب، جبکہ یہ پورے 12 مہینے ان کو احترام حاصل تھا، کوئی ان کو کچھ نہ کہتا. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نعمت یہ دی تھی کہ بیت اللہ ان کے پاس تھا، یہ وہاں پر رہتے، وہاں سے زمزم پیتے اور وہاں کی خدمت کرتے. سکون اور امن والی جگہ، بابرکت جگہ ان کو حاصل تھی. انہوں نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ایک اور نعمت دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام. انہوں نے آپ کی ناشکری کی، آپ کی ناقدری کی. پھر کیا ہوا؟ آہستہ آہستہ ان کے رستے بند ہونا شروع ہو گئے، ان کے تجارتی قافلوں پہ آپ نے بند باندھنے شروع کر دیے. اور اسی طرح باہر سے آنے والے حاجی وہ بھی رکنا شروع ہو گئے اس وقت، ایک وقت کے لیے کہ ابھی ادھر حالات ٹھیک نہیں. تجارت ان کی ماند پڑ گئی، باہر سے آنے والے قافلے کم پڑ گئے، اور ان کا جو امن تھا وہ ختم ہو گیا. کیسے؟ انہوں نے مسلمانوں سے دشمنی لی، اب مسلمان بھی ان کے اوپر حملہ کرتے. اب ان کو دن رات خوف رہتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی ہمارے اوپر آج حملہ کریں، کل حملہ کریں، یہ ڈر ان کو رہتا. اور پھر آخری نعمت، ان کے پاس بیت اللہ تھا، اللہ نے ان کو وہ بھی چھین لیا. کیسے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ نے مکہ فتح کروایا، اور آپ نے حجت الوداع سے پہلے ابو بکر کے ذریعے اعلان کروایا کہ آج کے بعد کوئی مشرک یہاں پر نہیں رہے گا، کوئی مشرک یہاں پر نہیں رہے گا. یہ جب اعلان ہوا تو وہاں سے یہاں تو سب جو رہتے تھے وہ مسلمان ہو گئے، جو مسلمان نہ ہوا اس کو مکہ چھوڑ کے جانا پڑا. یوں اللہ کی نعمتیں تھیں ان پر، بدلو نعمت اللہ، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کو تبدیل کر دیا. وَأَحَلُّ قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ، اپنی قوم کو ہلاکت والے گھر پہ اتار دیا. ہلاکت والا گھر کون سا ہے؟ جنگ بدر. بدر میں لا کے اپنے 70 کے قریب بندے مروا لیے، 70 کے قریب قیدی بنوا لیے، جتنے سردار تھے وہ سب کٹوا دیے. یہ قوم کو تباہ کر کے رکھتے ہیں. یہ ہوتا ہے بیوقوف لیڈر. کہتے ہیں کہ عربی میں کہتے ہیں کہ اذا کان الغراب دلیل قوم سیہدیہم سبیل الہالکین، جب کسی قوم کا راہبر کوا ہو تو وہ اس کو تباہی والی جگہوں پہ لے جاتا ہے. تو یہ اپنی قوم کو تباہ کر گئے. کوئی بھی قوم آج وہ اللہ کی نعمتوں میں ہے جب تک وہ اللہ کے دین کی مخالفت نہیں شروع کرتی. جب کوئی قوم اللہ کے دین کی مخالفت شروع کرتی ہے وہ اپنے آپ کو ہلاکتوں میں ڈال دیتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حدیث نمبر 3977.